کوئٹہ کے گورنمنٹ اور اسلامی یونیورسٹی اور دعویٰ اکیڈمی، اور دعویٰ اکیڈمی بیسیکلی کسٹوڈین ہے اس طرح سے فیصل مسجد، اور الحمدللہ اس وقت فیصل مسجد کے ڈی جی کی ذمہ داری اللہ نے مجھے دی ہے۔ جو ڈی جی ہوتا ہے وہ ہی بنیادی طور پر خطیب بھی ہوتا ہے۔ عام طور پر ہمارے یہاں جمعہ پڑھانے والے لوگ میرا خیال ہے کہ 15-20 کے قریب ہوتے ہیں۔ اونچا بولو، اونچا میں دیکھ رہا تھا کہ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ یہ ساری برکتیں اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی نصیب کریں۔ سوری۔